بلحضر الشعب آپنے جو گفتگو فرمائی وقت کی اہم ضرورت تھی اور جو نکات آپ نے بیان فرمائے اس سے قبل میرا خیال ہے کسی ساتھی کی بھی اس کی طرف توجہ نہیں تھی کہ اس ملک کے اندر یا یورپ کے اندر آنے والے وقت میں مسلمان کن مشکلات کا شکار ہو سکتے ہیں اور ہماری آنے والی نسلیں کن مشکلات سے گزر سکتی ہیں، ان کا ازالہ ابھی سے ہی کرنا ہمیں اپنا فرض منصبی سمجھنا چاہیے۔ اور ایک بات مجھے بڑی پسند آئی کہ اس ملک کے اندر مسلمانوں کا سیاسی مستقبل بھی ہونا چاہیے اور روشن انداز میں ہونا چاہیے۔ ہو سکتا ہے خدا کی بارگاہ سے امید رکھیں کہ مستقبل قریب یا مستقبل بعید میں اس ملک کے اندر جیسا کہ آپ نے فرمایا ایوان بالا اور ایوان زیری کے اندر انشاءاللہ اسلام کی آواز گونجتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اس کے لیے علماء کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اور جس طرح یہ آپ نے میٹنگ یہاں پر کی، انشاءاللہ میں خود مانچسٹر کے اندر اپنے مرکز حضرت سلطان بابو سینٹر کے اندر انشاءاللہ والعزیز اس قسم کی میٹنگ جو ہے میں بھی رکھوں گا، اور تمام علماء کرام کو انشاءاللہ میں وہاں پر دعوت دوں گا، اور اس فقیر کی ان نکات کے ساتھ دامے درہمے قدمے سخنے جس چیز کی ضرورت پڑی انشاءاللہ یہ فقیر حاضر ہوگا۔ شکریہ۔